اس وقت جی میں موجود ہوں چاک نمبر 183 پی میڑ والے ٹبے پہ ٹیلے پہ. یہاں پر یہ جو ہے ٹیڈی اتری ہوئی ہے ٹیلے پہ. یہ دیکھیں یہ سبھی ٹیڈی ہیں. یہ دیکھیں ٹیلے کے اوپر یہ بلیک بلیک جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ سبھی جو ہے یہ ٹیڈی ہے. یہ دیکھیں لاکھوں کروڑوں کے حساب سے جو ہے اس کی یہ اتری ہے. یہ دیکھیں یہ کروڑوں کے حساب سے اس کے جو گول ہیں یہ ٹیلے پہ اترے ہیں. یہ دیکھیں یہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. یہ دیکھیں جی یہ ٹیڈی ہے.